السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو اندر ولاگ۔ آج ہم جا رہے ہیں اسلامیہ یونیورسٹی کے اولڈ کیمپس سے بغداد الجدید کیمپس۔ اس میں آدھا گھنٹہ لگے گا ہمیں وہاں پہنچنے میں، اور جیسے کہ ہمیں آج سے جڈے اور پوائنٹ بالکل نہیں چل رہے، تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ اولڈ کیمپس سے ہی پوائنٹ لیے جائیں۔ یہاں سے سارے پوائنٹس یہاں پہ ہوتے ہیں اور یہاں سے آگے جاتے ہیں۔ Thousand years later.